أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. حکم پوچھتے ہیں تجھ سے تو کہہ دے اللہ حکم بتاتا ہے تم کو کلالہ کا. اگر کوئی مرد مر گیا اور اس کے بیٹا نہیں اور اس کے ایک بہن ہے تو اس کو پہنچے آدھا اس کا جو چھوڑ مرا, اور وہ بھائی وارث ہے اس بہن کا اگر نہ ہو اس کے بیٹا. پھر اگر بہنیں دو ہوں تو ان کو پہنچے دو تہائی اس مال کا جو چھوڑ مرا, اور اگر کئی شخص ہو اسی رشتے کے کچھ مرد اور کچھ عورتیں تو ایک مرد کا حصہ ہے برابر دو عورتوں کے. بیان کرتا ہے اللہ تمہارے واسطے تاکہ تم گمراہ نہ ہو, اور اللہ ہر چیز سے واقف ہے. اللہ رب العزت نے سورہ نساء کے شروع میں یتیموں اور قریبی رشتہ داروں کے احکام بیان فرمائے, خاص طور سے وہ حقوق جو جن کا تعلق مال سے ہے اس کا تذکرہ بیان فرمایا, اور اس کے اندر اللہ رب العزت نے وراثت کے احکام بھی تفصیل کے ساتھ بیان فرمائے. یاد رکھیں کہ وراثت کا مسئلہ یہ شرعی مسئلہ ہے, وراثت کا مسئلہ یہ شرعی مسئلہ ہے, اور اللہ رب العزت نے جن کے جو حقوق متعین فرما دیے وہ ادا کرنے پڑیں گے. اگر کسی کا انتقال ہو جائے تو میت کے مال کے مال سے جو متعلق حقوق ہوتے ہیں وہ کئی قسم کے ہوتے ہیں. سب سے پہلا تو اس کے مال میں سے اس کے کفن دفن کا انتظام کیا جائے گا, یعنی کفن پر جو روپے پیسے خرچ ہوں گے اور دفن کے لیے جو پیسے خرچ ہوں گے. بعض جگہ ایسی ہوتی ہے کہ زمین خریدنی پڑتی ہے, اسی طریقے سے قبر کھدائی کے پیسے, تو سب سے پہلے تجہیز و تکفین کا انتظام اس کے ترکے میں سے کیا جائے گا. اس کے بعد جو اس کے ذمے قرض ہے وہ ادا کیا جائے گا, حتیٰ کہ اگر کسی مرد کے ذمے اس کی عورت کا مہر ہے اور اس نے وہ ادا نہیں کیا تو اس کے مال میں سے اس کو بھی ادا کیا جائے گا. اس کے بعد جو اس نے وصیت کی جائز وصیت تو اس کے تہائی مال میں وصیت نافذ کی جائے گی. جائز وصیت کا مطلب یہ ہے کہ وہ شرعی حکم ہو اور اس کی اجازت ہو, ناجائز وصیت نافذ نہیں ہوگی. ناجائز کا مطلب یہ ہے کہ جو شرعاً ناجائز ہے اور ایسے کام کی اس نے وصیت کر دی, مثال کے طور پر کسی نے وصیت کر دی کہ جب میرا انتقال ہو تو میرے انتقال کے بعد 40واں اور دوسری بدعتیں جو ہوتی ہے نوحہ کرنے والی عورتیں ان کو بلانا اور یہ رسم کرنا, چونکہ یہ شرعاً ناجائز ہے اس لیے اس کی وصیت نافذ نہیں ہوگی, جائز وصیتیں نافذ ہوں گی. اس کے بعد اس کے کل مال میں سے جو وارثین ہیں, وارثوں کو اللہ رب العزت کے متعین کردہ حقوق کے مطابق حق دیے جائیں گے. اگر کسی نے حیلے اور بہانے کر کے کسی بھی وارث کا حق مار لیا تو پھر اس کی پکڑ ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بہت سے مسلمان ایسے ہوتے ہیں, دیندار ہوتے ہیں, نمازی ہوتے ہیں, روزہ رکھنے والے ہوتے ہیں, حج کرنے والے ہوتے ہیں, زکوٰۃ دینے والے ہوتے ہیں, اور ظاہری پرسنالٹی ان کی دیندار کی ہوتی ہے, لیکن جیسے ہی ان کا انتقال ہوتا ہے تو سیدھے وہ جہنم میں جاتے ہیں, اور وہ لوگ ہیں کہ جو وارثوں کے حق کو کھا گئے, بہنوں کے حق کھا گئے, بیٹیوں کے حقوق کھا گئے, پھوپھیوں کے حقوق کھا گئے, اور بہانے یہ کیے کہ انہوں نے تو معاف کر دیا, بہانہ یہ کیا کہ ہم نے تو ان کی شادیوں میں پیسے خرچ کیے ہیں, بہانہ یہ کیا کہ ہم تو ہر سال ان کو عید ہی دیتے ہیں,
ہم تو ہر سال ان کی عیدی دیتے ہیں اور جب وہ آتی ہے ان کے اوپر خرچ کرتے ہیں۔ یہ بہانہ بنا کر اپنی بہنوں کا حق کھانا، اپنی پھوپھیوں کا حق کھانا، اپنی بیٹیوں کا حق کھانا، یہ انسان کو سیدھا جہنم کا ٹکٹ دے دیتا ہے۔ اچھا، عجیب بات تو یہ ہے کہ انسان بہنوں پر اور بیٹیوں پر خرچ کیا ہوا پیسہ شمار کرتا ہے کہ ہم نے اپنی بہنوں کی شادیوں میں پیسہ خرچ کیا، اپنی بیٹیوں کی شادیوں میں پیسہ خرچ کیا، اور وہ آتی ہے ہم ان کے اوپر خرچ کرتے ہیں۔ تو ان کو یہ جواب دیا جائے گا کہ یہ بتلائیے کہ کیا بھائیوں پر پیسہ خرچ نہیں ہوتا؟ کیا بیٹوں پر پیسہ خرچ نہیں ہوتا؟ کیا بیٹوں پر اور بھائیوں پر پیسہ خرچ کر کے ان کے حق کو دبا لیا جاتا ہے؟ ایسا تو نہیں ہے، بلکہ ان کو تو دیا جاتا ہے، بھائیوں کو ان کا حصہ دیا جاتا ہے اور بیٹوں کو ان کا حصہ دیا جاتا ہے، اور وہ حصہ بھی شرعی حصہ نہیں ہوتا، بلکہ جو خود ہی تقسیم کر دیا وہ حصہ ہوتا ہے۔ وراثت کا تو دور دور تک بھی خیال نہیں ہوتا۔ بہت سے لوگ یہ بہانہ کرتے ہیں کہ ہم نے تو دینا چاہا، ہم نے ان کو کہا بھی کہ یہ تمہارا حصہ ہے اور تم لے لو، تو ہماری بہنوں نے اور ہماری بیٹیوں نے معاف کر دیا۔ تو علماء نے کہا ہے کہ ہاں، اس کا معاف کیا ہوا معاف تو ہو جائے گا، لیکن معاف کروانا اس وقت کہلائے گا صحیح کہ اس نے دل سے معاف کیا ہے کہ اس کا حصہ تم اس کو دو اور سال دو سال اس کو وہ استعمال کریں، اس کو اپنے اوپر خرچ کریں، زمین جائیداد ہے اس کو اپنے کام میں لاوے، پھر دیکھتے ہیں کہ وہ معاف کرتی ہے نہیں، تب پتہ چلے گا کہ معاف اس نے حقیقی طور پر کیا ہے یا بس دکھلاوٹی اس نے معاف کیا ہے۔ خیر، اللہ رب العزت نے یہ حصے بیان فرمائے، یہ حقوق بیان فرمائے، حصے تقسیم کر دیے اور بالکل صاف الفاظ میں فرما دیا، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، جو اللہ کی نافرمانی کرے گا اور اللہ رب العزت نے جو حدیں متعین کی ہیں ان کو پامال کر دے گا، ان کی رعایت نہیں کرے گا۔ اللہ رب العزت نے جیسے اور جس طرح جس کا حصہ متعین کیا ہے اس طرح نہیں دے گا۔ تو صاف الفاظ میں ارشاد فرما دیا، یدخلہ نارن خالدن فیہا، تو وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم کے اندر داخل ہوگا، ولہ عذاب مہین، اور اس کے لیے ذلت آمیز عذاب ہوگا اور اس کو ذلیل اور رسوا کیا جائے گا۔ تو انسان کیوں اس مال کی وجہ سے کہ جو اس کے کام بھی نہیں آنے والا ہے اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بناتا ہے؟ اس کے مال کام نہیں آئے گا، اس لیے کہ میراث جو تقسیم ہوتی ہے وہ انسان کے مرنے کے بعد ہی تقسیم ہوتی ہے۔ اب اگر اس نے اپنی زندگی ہی میں اپنے بیٹوں کو سب کچھ دے دیا اور اپنے بیٹے کے لیے بیٹیوں کے لیے کچھ بھی نہ چھوڑا، تو عقل سے انسان یہ سوچ لے کہ یہ تو میرے کام آنے والا نہیں ہے، مرنے کے بعد تو یہی استعمال کریں گے، تو وہ مال کے جو اس کے اپنے استعمال میں بھی آنے والا نہیں ہے، اس کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بنا رہا ہے۔ اسی لیے ہمارے اکابرین نے وراثت کے معاملے میں بہت زیادہ محنت کی ہے اور اس کو بہت زیادہ رواج دینے کی کوشش کی ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں اس کا رواج اس وجہ سے نہیں ہے کہ ہندوانہ ماحول میں پلے بڑے ہیں، اسی ماحول میں رہے سہے ہیں اور قرآن اور حدیث سے دور رہے ہیں، شریعت کے احکام سے ناواقف رہے ہیں، اس لیے اس کی سزا کو ہم نہیں جانتے کہ حقوق کو دبا کر کتنی بڑی سزا کے مستحق بن جاتا ہے انسان۔ تو اس لیے مسلمان کو چاہیے کہ وہ اللہ رب العزت کے احکام کو اسی طرح مانے جیسا کہ اللہ رب العزت نے احکام نازل فرمائے، اور مکمل مسلمان نہ ہے ہی وہ کہ جو مکمل اسلام کو مانتا ہو، صرف نماز روزے اور زکوٰۃ اور حج کرنے کا نام مسلمان نہیں ہے اور نہ ان چیزوں کا نام اسلام ہے، بلکہ اسلام تو ایک مکمل نظام ہے کہ جس کو مکمل طور پر ماننا اور اس کو مکمل طور پر اپنی زندگی میں لانا یہ ضروری ہے۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے ایک مسئلہ بیان فرمایا، وہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر
کوئی ایسا مرد ہے یا ایسی عورت ہے کہ جس نے اپنے مرنے کے بعد اصول اور فروع نہ چھوڑے ہوں، یعنی نہ اس نے ماں باپ دادا دادی یہ نہ چھوڑے ہوں، نہ اس کے اولاد ہو، بیٹا بیٹی، پوتا پوتی، اور اس نے بھائی چھوڑے ہوں، بہنیں چھوڑی ہو، تو اب اس کا حصہ کیسے تقسیم ہوگا؟ تو یاد رکھیں کہ بہن اور بھائیوں کی تین قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک بھائی تو وہ ہوتے ہیں کہ جو بھائی بہن وہ ہوتے ہیں کہ جو ماں شریک ہوتے ہیں، جن کو اخیافی بہن بھائی کہتے ہیں، اخیافی۔ اور ایک بہن بھائی وہ ہوتے ہیں کہ جو علاتی یعنی باپ شریک ہوتے ہیں، اور ایک بہن بھائی حقیقی ہوتے ہیں یعنی ماں باپ شریک۔ تو ان تینوں کے الگ الگ حقوق ہے، یعنی اگر کسی نے نہ باپ چھوڑا نہ ماں چھوڑی، اور نہ اس نے اولاد چھوڑی یعنی بیٹا بیٹی پوتا پوتی نیچے تک اس نے کوئی نہیں چھوڑا، اور اس نے بہن بھائی چھوڑے ہوں، وہ بہن بھائی چاہے ماں شریک ہو، باپ شریک ہو یا حقیقی ہو، اب اس کا مال ان کو ملے گا۔ وہ کیسے ملے گا؟ اللہ رب العزت نے سورہ نساء کے اندر اخیافی بہن بھائیوں کے حق بیان فرمائے، وہ حق کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ اگر کلالہ مرد یا عورت ہے، یعنی جس کا کوئی اصول اور فروع نہیں ہے، اور اس نے بہن بھائی چھوڑے ماں شریک، تو اب اگر ایک بہن یا ایک بھائی ہے تو اس کو چھٹا حصہ ملے گا، چھٹا حصہ ملے گا کل مال میں سے، یعنی تجہیز و تکفین قرض ادا کرنے کے بعد اور وصیت کے نافذ کرنے کے بعد کل مال میں سے اس کو چھٹا حصہ ملے گا۔ اور اگر ایک بھائی ایک بہن ہے، دو بھائی ایک بہن ہے، یا دو بہنیں ایک بھائی ہیں، تو اب ان کو دو تہائی مال میں سے برابر برابر حصہ ملے گا، یعنی کل مال میں سے دو تہائی مال نکال لیا جائے گا اور دو تہائی مال میں سے وہ سب بھائی اور بہن شریک ہو جائیں گے۔ یہاں اللہ رب العزت نے دو قسم کے بہن بھائیوں کے حقوق بیان فرمائے، ایک تو وہ کہ جو حقیقی ہوتے ہیں، اور ایک وہ کہ جو باپ شریک ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا انی مرؤن ہلاک لیس لہ ولد ولہ اخت فلہ نصف ما ترک، اگر کوئی مرد مر گیا اور اس کے واسطے اس کے بیٹا نہیں اور اس کے ایک بہن ہے، تو اس کو پہنچے گا آدھا اس کا جو چھوڑ مرا، یعنی اگر کوئی مرد مرا، اس کا انتقال ہو گیا اور اس کے کوئی اولاد نہیں ہے، صرف اس نے ایک بہن چھوڑی، تب اس کے کل مال میں سے آدھا حصہ اس کی بہن کو مل جائے گا۔ وَهُوَ يَرِثُهَا إِن لَّمْ يَكُن لَّهَا وَلَدٌ، اور اگر بہن کا انتقال ہوا اور بہن کے یہاں اولاد نہیں ہے، تو بھائی تمام مال کا مستحق بن جائے گا، وارث بن جائے گا۔ فَإِن كَانَتْ اثْنَتَيْنِ فَلَهُمَا الثُّلُثَانِ مِمَّا تَرَكَ، پھر اگر دو بہنیں ہوں، پہلے تو ایک بہن کا تذکرہ آیا، ایک بہن تو آدھا حصہ لے لے گی، لیکن اگر دو بہنیں ہوں تو ان دونوں کے لیے دو تہائی مال ملے گا۔ دو تہائی کا مطلب یہ ہے کہ مال کے تین حصے کیے جائیں گے، اور دو حصہ ان دو بہنوں کو ملے گا، اور باقی حصہ جو بچا ہوا ہے وہ باقی وارثین ورثا کو مل جائے گا۔ وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، اور اگر مرنے والے نے کئی بہنیں چھوڑی، یا مرنے والی نے کئی بھائی چھوڑے، تب اس کا حصہ یہ ہے کہ اگر ان میں بہن ہیں اور بھائی ہیں، تو بھائی کو ڈبل حصہ ملے گا اور بہن کو ایک حصہ ملے گا، سنگل ملے گا۔ یہ حقوق اللہ رب العزت نے بیان فرمائے، اور بیان فرما کر یہ ارشاد فرمایا یبین اللہ لکم ان تضلوا، بیان کرتا ہے اللہ تمہارے واسطے تاکہ تم گمراہ نہ ہو۔ یعنی اللہ رب العزت نے وراثت کے حقوق اتنی تفصیل کے ساتھ اور وضاحت کے ساتھ بیان فرمائے کہ انسان قرآن کریم ہی کی روشنی میں حقوق ادا کر دے، اور اتنے واضح بیان فرمائے کہ انسان گمراہ نہ ہو سکے۔ کیوں بیان فرمائے؟ یہ اس وجہ سے بیان فرمائے کہ یہ حقوق ہیں، ان کو ادا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔
اگر انسان اتنے واضح احکام کے نازل ہونے کے بعد بھی ان حقوق کو ہڑپ کر لیتا ہے، ہضم کر لیتا ہے، ان کو ادا نہیں کرتا، تو پھر وہ گمراہ ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں واللہ بکل شیء علیم، اور اللہ رب العزت ہر چیز سے واقف ہے، اللہ سب جانتے ہیں کہ کون کس کے حقوق کو مار رہا ہے۔ جب میرے سامنے پیشی ہوگی، اگر کسی نے ایک بالشت کے برابر بھی کسی کی زمین دبائی ہوگی، چاہے وہ بھائی کی دبائی ہو، چاہے وہ بہن کی دبائی ہو، چاہے وہ بیٹی کی دبائی ہو، کسی کی بھی زمین ہو، ایک بالشت کے برابر دبائی ہوگی، تو قیامت کے دن اللہ رب العزت ساری زمین کا بوجھ اس کے اوپر لاد دیں گے، ایسی سزا اس کو ملے گی۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اس کا رواج دیں اور ہندوانہ رسم و رواج سے اپنے آپ کو بچائیں، قرآن کریم کی طرف لوٹ کر آ جائے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ہماری کامیابی اسی کے اندر رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ صحیح عمل کی توفیق۔